آج المونیم کے دروازے لگنے شروع ہو گئے ہیں، یہ ماشاءاللہ چراغ رکھی جا رہی ہے، یہ ہمارے مسجد کے نمازی ہیں ریگولر، تو یہ انہوں نے پہلی چراغ رکھ دیا المونیم کی۔ یہ ماشاءاللہ گلاس بھی لگی ہوئی ہے، آقا صاحب باندھ گئے ہیں، چاول کھا رہے ہیں، اب بابا جی جا صاحب گئے ہیں دوسری چگاٹ اپنے دستے مبارک سے رکھیں گے۔ ماشاءاللہ کافی رونق لگی ہے، ایکسائٹیڈ ہیں سب۔ یہ دوسری چگاٹ جو ہے نا ماشاءاللہ وہ رکھی جا رہی ہے، سب لوگ ایکسائٹیڈ۔ یہ کوئی مہمان آئے ہوئے ہیں اسکول میں تو وہ بھی شامل ہو گئے ہیں ماشاء اللہ، سب بہت خوش ہیں کہ آج المونیم کے دروازے لگا دیے جائیں گے۔ تین دروازوں کی چوگاٹ رکھی جا چکی ہیں، یہ سب مسجد کے نمازیوں کے دستے مبارک سے رکھی گئی ہیں، ماشاء اللہ سب خوش ہیں۔ اسی خوشی میں مسجد میں یہ مٹھائی تقسیم ہو رہی ہے، یہ مسجد کے حافظ صاحب ہیں، حافظ عمر صاحب امام مسجد ہیں ہمارے، اور یہ قاری صاحب حفظ کی کلاس کے۔ مسجد کے نمازی آج بہت خوش ہیں کہ المونیم کے دروازے جن کا انتظار تھا کافی دیر سے وہ آج لگا دیے جا رہے ہیں۔ یہ مسجد پہ ناظم صاحب مٹھائی کھا رہے ہیں، بچوں میں ایکسپیرینس میں کافی رونق لگی ہوئی ہے مسجد کے اندر، سب لوگ بہت ایکسائٹیڈ ہیں کہ آج دروازے جو فائنل اسٹیپ کا ہال کا وہ بھی کمپلیٹ ہو رہا ہے۔ Thank you.
think that was a total of the unknown. ماشاءاللہ یہ ایک دروازہ کمپلیٹ ہو گیا ہے نیکسٹ اپ ڈیٹ انشاءاللہ جب یہ کمپلیٹ ہوتے ہیں تینوں دروازے تو اس کی ایک سیپریٹ ویڈیو آپ کو دکھا دی جائے گی اب تک کے لیے اتنا ہی اللہ حافظ